في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. نماز جنازہ کے دوران میں جوتے پہن کر نماز پڑھنا یا جوتے اتار کر نماز پڑھنا یا جوتوں کے اوپر پاؤں رکھ کے نماز پڑھنا, یہ تین کیفیت, تین کنڈیشنز ہیں. اگر جوتے پاک ہیں, ان کا تلوہ پاک ہے, اوپر نیچے سے سب طرف سے جوتے پاک ہیں, تو ان جوتوں کو پہن کر نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے. اگر جوتے کا تلوہ ناپاک ہے لیکن اس کے اوپر کا حصہ پاک ہے, تو پاؤں نکال کر ان کے اوپر پاؤں رکھ کر بھی نماز پڑھنے کی اجازت ہے, اور جوتے ناپاک ہیں اوپر سے نیچے سے تو اتار کر بھی پڑھنے کا حکم ہے, تو ان جوتوں کو اتار کر نماز جنازہ جو ہے اس کو پڑھا جائے. اگر یہ تینوں کیفیتیں نہیں ہیں, اندر سے بھی ناپاک ہے, اوپر سے بھی, نیچے سے بھی, تو جوتے اتار کر نماز پڑھنے کا حکم ہے.